दिखा फिर दिया रे मदीना, इन हाथों को सिर्फ दो मिनट के लिए नीचे नहीं करना, बल्कि इनको फरियादी बना के मेरे आका की बारगाह में झूमर बना दे। अरे मदीना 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 शाला बस मदीना। अरे इसने भी मदीना देख लिया, इसने भी मदीना देख लिया, उसने भी मदीना देख लिया। सरकार कभी मैं ये कहूँ कि मैंने भी मदीना देख लिया। अरे इसने भी मदीना देख लिया, इसने भी मदीना देख लिया, उसने भी मदीना देख लिया। सरकार कभी मैं ये कहूँ कि मैंने भी मदीना। अरे कोई रोता है, कोई रोता है, कोई रोता है तो भर आती है आंखें मेरी। मैं समझता हूँ मदीना इसे न जन्नत की कलियों में देखा, न जन्नत की कलियों में देखा, न जन्नत की कलियों में देखा। मजा जो मदीने की कलियों में देखा, तेरी जन्नत को क्या करूं रिजवा। मेरी जन्नत तो तुझसे आला है, अरे तेरी जन्नत में हूरे बस्ती है, मेरी जन्नत में कमली वाला है। मदीना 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 दुनिया का अकीदा है, दुनिया का अकीदा है, अपना भी यकीन है। जो शहर मदीने में कहीं और जिला ईमान है कि जो मदीने से कितने ऊंची है, जो शहर मदीने में कहीं और। इसलिए मिटे रहे जो गम, मिटे रहे जो गम, आजमा कर तो देखो, मिटे रहे जो गम, मिटे रहे जो गम, आज
مدینے میں جاؤں مدینے میں جاؤں مدینے میری اوقات نہیں ہے ارے میں جاؤں مدینے میری اوقات نہیں ہے سرکار بلا لے تو بڑی بات ارے مرنے کی طرف دیکھ مرنے کی طرف دیکھ نہ جینے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل کے مدینے کی طرف نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حوصلہ جب چوٹ لگے دل کیوں آ کے رو رہا ہے اللہ تعالی مدینے لے جائے یہ گل یاد رکھی کہ کیوں آ کے رو رہا ہے محمد کے شہر میں کیوں آ کے رو رہا ہے محمد کے شہر میں ہر درد کی دوا ہے محمد کے شہر میں اور مانگے نہ بھیک مانگے یہ مرضی فقیر کی مانگے نہ بھیک مانگے نہ بھیک مانگے یہ مرضی فقیر کی بن مانگے مل رہا ہے محمد کے شہر میں بن مانگے مل رہا ہے محمد کے شہر میں اور وہ شہر کیسا شہر ہے ایک شہر جو شہروں میں بڑی شان کا مالک ایک شہر جو شہروں میں بڑی شان کا مالک اس شہر میں ساکن ہوا قرآن کا مالک اس شہر کے منگتوں کے ہیں انداز شان اس شہر کے منگتوں کے ہیں انداز ارے ان کے انداز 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 زمانے سے جدا ہوتے ہیں جو شہر شاہ مدینہ کے گدا ہوتے ہیں ان کے انداز ان کے انداز زمانے سے جدا ہوتے ہیں جو شہر شاہ مدینہ کے گدا ہوتے ہیں اور مانگنے والوں چلو ان کے درے اقدس پر مانگنے والوں چلو ان کے درے اقدس پر جن کے دربار میں سلطان بھی گدا ہوتے ہیں اور آؤ اشاک سے کہہ دو کہ چلو سوئے حرم آؤ آؤ اشاک سے کہہ دو کہ چلو سوئے حرم عشق کے سجدے مدینے میں ادا ہوتے ہیں اور قبر میں ساتھ ہے ابو بکر و عمر قبر میں ساتھ ابو بکر و عمر یہ ہے وہ لوگ جو اہل وفا اور ہر طرف آہ و فغاں ہوتی ہے ہر طرف آہ و فغاں ہوتی ہے دل روتے ہیں جو اہل دل جب مدینے سے جدا تجلی کا معنی سمندر بھی دیکھا ساتھ یہ کوثر ہے تیرا جام مینا نور کا ساتھ یہ کوثر ہے تیرا جام مینا نور کا ہو مقدر میں میرے بھی جام پینا نور کا ارے نور کی چادر تنی ہر سمت صدقے نور کے نور کی چادر تنی ہر سمت صدقے نور کے مسجد نبوی کیا سارا مدینہ اور مقتدی بن کر نبی پیچھے کھڑے تھے نور کے مقتدی بن کر نبی پیچھے کھڑے تھے نور کے سیر اقصا میں ہوا جس دم شبینہ نور کا ارے مقتدی بن کر نبی پیچھے کھڑے تھے نور کے سین اقصا میں ہوا جس دم شبینہ اور ان صحابہ کے مقدر پر فدا دونوں جہاں ان صحابہ کے مقدر پر فدا دونوں جہاں جن کے سینے سے لگا ایک بار سینا نور کا اور یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں آقا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا آقا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا تجلی کی تجلی کا معنی
سمندر بھی دیکھا، تجلی کا معنی سمندر بھی دیکھا، یہ معنی کہ پیراں نے کلیر بھی دیکھا، تجلی کا معنی سمندر بھی دیکھا، یہ معنی کہ پیراں نے کلیر بھی دیکھا، دلناس پہ سر جھکا کر بھی دیکھا، ارے مدینہ نہ دیکھا تو کچھ بھی نہ دیکھا، مدینہ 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 مدینہ. اور حضرات جب میرا نبی کرم کرنے پہ آتا ہے نا، جب اللہ بلاتا ہے نا، تو خدا قسم وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس کے پلے زر ہے یا نہیں. جب سرکار کرم کرتے ہیں نا، دیکھیے فیصل آباد کی دھرتی پہ کارخانہ بازار ہے، وہاں عمرہ کی قرآن اندازی تھی، میں ٹکٹ میں نے نکال دی، انتظامیہ نے کہا کہ الحاج افتخار طاہر نکالیں گے، میں نے ٹکٹ نکالا، ایک لڑکے کا نکلا، بھاگا بھاگا آیا، بولا جی کہ میں یتیم ہوں، میرا باپ نہیں ہے، 1800 روپے میں سینکڑوں کی دکان پہ کام کرتا ہوں، اگر آپ کہیں تو اس ٹکٹ پہ میں اپنی ماں کو بھیج دوں، یہ جو میرا ٹکٹ نکلا ہے نا، اس پہ میں اگر اپنی ماں کو بھیج دوں، یہ اگر آپ کا حکم ہو. سنیے اگلی بات ہے جو ایمان والی، جو مدد دے گی آپ. شیخ غلام مرتضیٰ صاحب میرے بالکل پہلو میں کھڑے، وہ سوتر منڈی کے کاٹتی ہیں، وہ کہنے لگے بیٹا بات سن، 12760 شناختی کارڈ فوٹو اسٹیٹ ہم نے اس بکس میں ڈالے، جن کے ان 12,000 میں سے میرے نبی نے تجھے پسند کیا، اس پہ تو جائے گا، اس ٹکٹ پہ تو جائے گا، تیری ماں کو میں بھیج دوں، سبب بنا دیا. اور گورڑے کے تاجدار صاحب دادا غلام نصیر الدین نصیر اسی بات کو وقتے میں کہتے کیا، نصیر اپنی